السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ملفوظ اس وقت پڑھ کر سنایا جا رہا ہے اس کا عنوان ہے گناہ کرنے سے نیک کاموں کا ثواب ضائع نہیں ہوتا. ارشاد فرمایا کہ گناہ کرنے سے نیک کاموں کا ثواب ضائع نہیں ہوتا, ہاں برکت اور نورانیت کم ہو جاتی ہے. نیز گنہگار کو وہ رونق شگفتگی اور مسرت جو طاعت یعنی نیکی کرنے سے ہوتی ہے وہ نصیب نہیں ہوتی, طبیعت پھیکی پھیکی رہتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تعلیمات کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے علوم و معارف پر مبنی ملفوظات کی تحریری پوسٹ اور آڈیو پوسٹ کا سلسلہ تالیفات آن لائن بک اسٹور کے فیس بک پیج پر جاری ہے. ان مفید دینی پوسٹوں کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. نیز ادارے کے یوٹیوب چینل تالیفات آن لائن بک اسٹور کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ علوم دینیہ کی تبلیغ و اشاعت میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو جائے. جزاک اللہ خیرہ.